وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء والصلاة والسلام على سيد الرسل وأفضل الرسل وأجمل الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امتحن الله قلوبهم بالتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم بھائیو ہمارا یہ آج کا جو درس قرآن ہے یہ ضلع سیالکوٹ کی جمعیت اشاعت و توحید و سنہ کے زیر اہتمام جو ضلع کے اندر دروس دیے جاتے ہیں ان دروسوں میں سے ایک درس قرآن ماہانہ میری ذاتی کوشش ہوتی ہے کہ یہاں ہماری اس مسجد میں ہوا کرے اور یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ میں خود یہاں آیا کروں کیونکہ حاجی صاحب سے بڑی محبت ہے بڑا پیار ہے بڑا احترام کا رشتہ ہے اور آپ نوجوانوں سے جو دن بھر آپ ورکشاپ میں مزدوری کرتے ہیں اور پھر یہاں روزانہ ملا نادا مولانا حسین علی صاحب زندہ حیات کا وزیدہ و خالقہ ان سے قرآن کا ترجمہ پڑھتے ہیں یہ کوئی چھوٹا عمل نہیں ہے آج کے اس دور میں اس پرفتن دور میں جو عمل آپ کر رہے ہیں یہ چھوٹا عمل ہے منصب جتنا بڑا ہوتا ہے نا احتیاط اتنی بڑی ہوتی ہے سائیکل سوار
سائیکل سے گرتا ہے تو چوٹ تھوڑی لگتی ہے، موٹر سائیکل سے بچا ہوا انسان موٹر سائیکل سے جو گرتا ہے اس کی ٹانگ بازو ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، پھر گاڑی سے اونچا منصب اس کے ایکسیڈنٹ میں جان جا سکتی ہے لیکن بچت بھی ہے، زخم گہرے آنے کا اندیشہ ہے، اور لیکن جو جہاز پسوا اور وہ کریش کر جائے تو پھر بچنے کا کوئی راستہ، تو آپ قرآن کریم کے ساتھ جڑے ہیں تو یہی سمجھیں کہ قرآن نے آپ کے بارے میں کہا افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، روئے زمین میں بڑے سینے ہیں بڑے سینے لاکھ لاکھ کروڑوں اربوں خربوں، لیکن قرآن کہتا ہے ان سے بڑھ کر کوئی خوش نصیب سینہ ہے جسے میں نے اسلام کے لیے قبول کر دیا، کتاب اللہ کے لیے سنت رسول اللہ کے لیے قبول کر دیا، افامن شرح اللہ صدرہ للاسلام۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، روح زمین میں جتنے افراد ہیں لوگ ہیں ان سب میں سب سے زیادہ افضل اللہ کے ہاں وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے اور قرآن پڑھاتا ہے۔ تو آپ کے ساتھ یہ جو نسبت ہے یہ نسبت بھی آپ کے ساتھ بڑی تقریبی نسبت ہے، تو منصب چونکہ وہ اونچا اس کی احتیاط کی ہے، احتیاط کیا کہ کبھی مزار میں بھی اس نعمت عظمیٰ کی نہ شکری نہ کرنا، مزار میں بھی نہ شکری نہ کرنا، کیونکہ نہ شکر بندے کو اللہ پسند نہیں۔ قرآن کہتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، جو شکر گزار ہوتے ہیں نا ہم ان کی نعمتوں کو بڑھا بڑھا، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور جو نہ شکر ہوتے ہیں ہم ان سے نعمت چھین لیتے ہیں۔ میں بھی کوئی کہے یار میرے کو ٹائم نہیں ہوتا میں اس کا آدمی نہیں بہ سکتا، اے نہ سمجھے تیرے کو ٹائم نہیں ہوتا، وہ سمجھے کہ اللہ نے تیرے سے پوری نکی سمجھا رہی، اللہ نے تمہیں قبول نہیں کیا، یہ نہیں ہے بات میرے کو ٹائم نہیں، یا آئے تو صحیح استاد کی وجہ سے اس کی حیا کی وجہ سے، لیکن ترجمے کی کلاس میں قرآن کی کلاس میں دل بھی اس سکون کے بیٹھا ہو تنگ دل ہو کے بیٹھا ہو اسے بھی توبہ کرنا چاہیے۔ آپ کی سارے دل کی محنت ایک طرف اور یہ چند گھڑیاں چند لمحے آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس کی وجہ سے اللہ کی بارگاہ میں آپ کا مقام کیا ہے، رسول اللہ استاد بن کے آئے، نبی بھی تھے، امام الانبیاء بھی تھے، آپ سید رسول بھی تھے، رسولوں کے سردار بھی تھے، لیکن آپ حقیقت میں معلم اعظم بن کے آئے، استاد بن کے آئے۔ میں استاد ہوں آپ شاگرد ہیں، تو جو مجھ سے بڑا ہوگا علم میں تقوی میں تو ہم ان کا انتخاب کریں گے کہ آؤ ذرا اب میرے شاگرد کا امتحان دے لو، ایسے ہی تو استاد محمد رسول اللہ صلی اللہ اور شاگرد ہیں اصحاب پیغمبر ابو بکر عمر عثمان علی طلحہ رضی اللہ عنہ،
اب ان کا امتحان کون لے؟ اللہ نے کہا میرا محبوب تجھ سے افضل 14 طبقوں میں کوئی نہیں، تجھ سے اعلیٰ کوئی نہیں، نہ علم میں نہ عمل میں نہ حیثیت میں نہ درجے میں نہ رتبے میں، اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو تیرا مقام ہے. ورفعنا لك ذکر، ہم نے تیرا ذکر بڑا بلند کر دیا، لیکن تیرے شاگردوں کا امتحان میں خود لوں، میں خود لوں. ہم کو امتحان دیتے ہیں ذاتی ظاہری، پڑھ کے سنا پاویں انہیں رٹا مارا ہو سنا رہے ہیں، لکھ کے دکھا وہ چیٹنگ کر کے لکھ لے کوئی بات نہیں، لیکن وہ ذات جو ہے اللہ وہ تو اندر کو جانتا ہے، تو اللہ نے امتحان بھی اندر رکھا ہے، اس کا لیے بولو اور اس امتحان کا رزلٹ، رزلٹ بھی ہونا چاہیے، اس امتحان کا رزلٹ قرآن میں نشر کیا اور اس کی سند قرآن میں آ گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تذکرہ کس طرح کرتا ہے اللہ؟ بسم اللہ. اولئک الذین امتحن اللہ، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم، میں میرا محبوب میں اللہ جب امتحان لیتا ہوں تو اس تختی کا لیتا ہوں جو اندر ہے دل والی تختی، اولا الذین امتحن اللہ، تیرے صحابہ تیرے شاگردوں کے دلوں کا امتحان میں نے لیا، میں اللہ نے کیا نکلا ان کے دلوں میں، قرآن کا تلیت تقوی کیا نکلا، یعنی جو ضائع تھا وہی مت، جو پایا تھا وہی اندر، پایا سے نیب تھے اندر سے بھی، بولو باہر سے مومن اندر سے بھی، پایا سے سچے تو اندر سے بھی، باہر سے ایماندار اندر سے بھی ایماندار. جی اللہ ساڈا امتحان دے وچ، جی جی ساڈا لگ اقبال بڑا گپ دے چل ہے، من باتوں سے منہ لیتا ہے، گفتار غازی بن تو گیا، کردار غازی بن مسجد تو بنا دی شبر میں، ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں سے نمازی بن نظر، لیکن قرآن کا در اولائک الذین امتحن اللہ،
قلوبهم للتقوى من امتحان دیا سوائے تقوی کے پرہیزگاری کے سوائے ایمان کے رب رحمان کی محبت کے محمد رسول اللہ کی محبت کے سوائے آپس میں ہمدردی کے سوائے آپس میں الفت اور چاہت کے ان کے اندر کچھ نہیں نکلا میں نے موقع پہ انہیں انعام دیا موقع پہ کیا انعام دیا مغفرت و اجر عظیم لاؤ مغفرت جتنے بھی ہیں ایک لاکھ ڈیڑھ لاکھ سوا لاکھ جتنے بھی اللہ فرماتا ہے میں سب دی مغفرت کر سب لئی اجر عظیم دا اعلان کیتا ہے تے دوسرا انعام اللہ فرماتا ہے حبا پائی لئی کو بول ایمان حبابا اللہ جاندا زینا وہ فی قلوبکم میں صرف ایمان پسند نہیں دیتا زینا وہ فی قلوبکم میں انہاں دے دلاں وچ ایمان تن تن کے بھر دیتا طرح چیزاں انہاں کو دور کر دتیاں طرح چیزاں دور کر دتیاں کیڑیاں کر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان میں
ددکار دیتا دور کر دیتا کفر دے نیڑے بولو میرا محمد استاد تساں ہو شاگرد کیویں نالائق ہو سکدا ہے استاد تساں ہو شاگرد کیویں بے ایمان ہو سکدا ہے اوے اج کوئی شاگرد کم آ جاوے بندہ کہندا میرا شاگرد اے ایدی تربیت میں کیتی اے اینو پڑھایا میں لکھایا میں ایدے اخلاق میری تربیت دا نتیجہ ایدے اوصاف میری تربیت دا نتیجہ میں کیتا ہے اللہ کہندا میرا محبوب تو ہاں تیار کیتا ہے تا میں کیتا ہے انہاں نوں تیار کیتا ہے تا تساں کیتا ہے تساں جتی تربیت کرو او بے تربیت کیویں ہو سکدا ہے جنوں تساں شفقت کر کے سمجھاو بے سمجھا کیویں ہو سکدا ہے اگر تیرے شاگرداں وچوں کوئی ناکام ہوئے میرا پیغمبر تیرے اُتے نقص آندا ہے اس واسطے میں کسے نوں ناکام ہون نہیں دیتا تقوی دی گل ہے تے متقی اے ہیں رشد دی گل ہے تے رشد و ہدایت دا مطلب اے ہیں او میرا پیغمبر مقدی مقام اولائے کا ہے ذکر اللہ شاگرد تیرے نے تے فوجی اولائے کا ہے ذکر اللہ شاگرد تیرے تے فوجی میرے شاگرد تیرے لشکر میرا شاگرد تیرا لشکر میرا ابوبکر تیرا میرا پیغمبر اللہ فرماندا یار میرا عمر تیرا یار میرا عثمان تیرا یار میرا علی تیرا حیدر کرار میرا طلحہ تیرا یار میرا ابو ہریرہ تیرا یار میرا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت 40 دہاڑے تک پانی بند کیتا گیا 40 دہاڑ تک اللہ کو اللہ آخری دہاڑا ہے اللہ دے پاک پیغمبر دا پاک پال شاگرد دہاڑ وچ سوتا ہے پہلو نا کرن دی نیت نال تے روزہ رکھیا ہویا کیونکہ نہ کھاون نہ پیون تے اللہ دے پاک پیغمبر خواب وچ آ گئے آ کے آکھ لگے او میرا عثمان دس جے بدلا لبنے نہ کولو تے اللہ پاک کیو تے عذاب نازل کرے سارے تباہ تے برباد ہو ونجن تے جے عثمان صبر کر لے صبر کر لے تے صبر کرن والے نال کون ہے
ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਗੱਲ ਆ ਉਸਮਾਨ ਅੱਜ ਰੋਜ਼ਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਰੱਖਿਆ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਅਫਤਾਰੀ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਲਦੀ ਕਰ ਉਸਮਾਨ ਅਫਤਾਰੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅਫਤਾਰੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ حضرت عثمان ساری زندگی تے جاما نہیں پایا حضرت عثمان ساری زندگی پجاما نہیں پایا تہمت بنیے اٹھ کے اپنی بیوی حضرت نائلہ نوں آکھن لگے او نائلہ جلدی کر مینوں پجاما دے دے کیونکہ میں خواب لکھیا ہے اللہ دے پاک محبوب فرمایا ہے عثمان روزہ رکھیا بھائی افطار ساڈے نال ہوئے گا اس بات تے مینوں یقین ہے اج میری شہادت دا دہاڑا آ گئی مینوں پجاما دے دے کیونکہ اگر مینوں مار دےن قتل کر دےن شہید کر دےن پتہ نہیں بعد میرا لچا میرا صدر کھل نہ جاوے مینوں شرم تے حیا پیا آندا ہے پتھر دے پجامہ پا لیا اللہ دے پاک پیغمبر دا پاک پاک شاگرد عصر دی نماز توں بعد قران دی تلاوت پیا کردا ہے پہرے دار حضرت علی دا بیٹا حسن کھلوتا ہے پہرے دار تلوار لے کے حسین کھلوتا ہے پہرے دار حضرت عبداللہ بن زبیر پہرے دار عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ حسن حسین رضی اللہ عنہما کھلوتے ہیں بار پہرے دار بن کے انہاں ظالماں نے پچھلے پاسوں دی دیوار ٹپ کے حضرت عثمان بے تردی نال شہید کر دی ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸਿਓ ਹੁਣ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਕਰੀਏ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਬੋਲੋ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ اللہ فرماندا لے میں یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیا جڑے اللہ دی راہ وچ مارے جان انہاں نوں مردہ نہ کیو اے نہ کیو مر گیا اے مار مار نہ کریو بلکہ جڑا شہید ہو جائے اونوں آکھو شہید ہو گیا کیوں اس واسطے جڑا شہید ہوے میں حیات جاویداں دے دلاں او زندہ ہوتا ہے لیکن زندگی کیڑی ہے ولا کلا تشور تیرے شعور تو اونچی ہے تیرے شعور تو اونچی ہے ایک جگہ دے آگیا دوجی جگہ اللہ فرمایا تفسیر القرآن بالقرآن تفسیر دیکھ ترائے ترائے مشہور ہے تفسیر القرآن بالقرآن تفسیر القرآن بالحدیث تفسیر القرآن بقول صحابہ لیکن پہلا درجہ سب تو اونچا کہ قرآن دی تفسیر قرآن آپ کرے اللہ فرمایا ہے اللہ فرمایا جیڑا میری راہ وچ ماریا جاوے او کائنات والے او زندہ ہے تے تینو شعور تے دوسری جگہ تے اللہ فرمایا جڑے ویلے حبیب نچا قوم والے پتھر مار مار کے مار دیتا جڑا پیغمبراں دی خاطر اگے آن کھلوتا اے تے قرآن کی کہندا ہے جڑے ویلے نکلے اساں دی روح نوں آکھیا ہے کی لند کھول لچنا قرآن اللہ فرماندا ہے اساں دی روح نوں آکھیا ہے تے کی آکھیا ہے قرآن کہندا ہے اساں دی روح نوں آکھیا کی لند کھول جنا او جلدی کر جنت جا داخل ہو جا او جنت وچ جا کے کہندا کالا یا جائے تک نہیں عالم ہونا دماغ پر علی ربی وجالنی من المغرمین
اللہ فرماتا ہے جڑے ویلے عام بندہ عام حتا اذا جا احدہم الموت جڑے ویلے عام بندے اُتے موت آ جاندی ہے او کی آندا ہے قال رب ارجعون اللہ اور تیرے تے دنیا دے درمیان برزخ آ
اسی ان قرآن دا موقع کریے نا اوہ بڑے سخت نے بڑے متشدد نے بڑے سخت نے انج کردے نے لوکاں نوں توڑ دے نے اسی جوڑ دے آں جپے پا پا کے ہلیاں لا لا کے اے تروڑ دے نے اوئے اللہ دے بندیو کیوں جی جوڑ دے ہون تے 36000 بندا کیتا منٹ وچ نہ جوڑ لویے جڑے گا اوہ جی دل دے چ روشنی پیدا ہوے گی اللہ دے قرآن میرا نبی قرآن بیان کرے تے مکے چ کڈ دتا جائے تے صوفی قرآن بیان کرے تے رات نوں آ جائے کڈ کی حلوا راتی آ جائے کوئی جلوا اے کیوں ہو سکدا قرآن بیان ہونا ہے تے سختیاں اللہ فرماتا ہے میرا پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يا أيها الرسول بلغ تبلیغ کرو بلغ تبلیغ کرو اج بھی پہ کرتے اج بھی کرتے تسی بھی کرو اسی بھی پہ کرتے اسی بھی تبلیغ ہی پہ کرتے ایک تبلیغ ہوے جے نال سہارا لیا جاندا ہے قرآن دا ایک تبلیغ ہوے جے نال سہارا لیا جاندا ہے کتاب دا ایک تبلیغ ہوے جے نال سہارا لیا جاندا ہے تسبیح دا سہارا لیا جاندا ہے کسی رسالے دا سہارا لیا جاندا ہے کسی اخبار دا سہارا لیا جاندا ہے کسی ہور کتاب دا لیکن اللہ دے ہاں تبلیغ کیڑی صحیح ہے اللہ اپنے محبوب پیغمبر نوں فرماندے نے یا ایوہ رسول بلغ میرا پیغمبر پورا تبلیغ کرو لیکن خیال کریو ما انزل الیک من ربک تبلیغ کرو تو اس قرآن وچ جڑا ساتواں دے اُتے نازل کیتا یعنی معلوم ہویا کہ تبلیغ جیوں کرو کدے وچ کرو قرآن پاک بولو بولو قرآن پاک اگر ایک نہ ہویا ایک بھی آیت قرآن دی رہ گئی تبلیغ تو ایک بھی اللہ فرماتا ہے فرما بلغتا رسالتا ایو سمجھی میرا پیغمبر رسالتا حق ادا نہیں ہویا رسالتا حق ادا لیکن ہے کم اوکا ہے کم اوکا قرآن بیان کرنا سوکھا نہیں لیکن اللہ نے بھی پتا نا کام اوکھا ہے اپنے نبی نو پہلا قسم نہیں چاہی لیکن جنوں کو کا کام دس کے او دے رزلٹ دی گل آئی ہے نا اگوں ہوئے گا کہ اوتھے اللہ قسم چاہ کے کی آندا ہے واللہ یاسمک من الناس میرا پہ
عمر میں نو پتہ ہے کم بڑا ہوتا ہے لوگ مخالفت کرن گے یاریاں ٹوٹن گیاں رشتہ داریاں ٹوٹن گیاں جی جی ڈنڈے تے سوٹے نکلن گے لیکن پرواہ نہ کری کیوں واللہ میں نے اپنی ذات دی قسم یا عاشق کا من الناس جڑا بندہ تیرے ال ودیا میں آپ سنبھال پتا سنا کام خراب ہوتا ہے اللہ کے نہ بندے ان دی پرواہ نہ کیا کریں اللہ یا عاشق کا من الناس جانے دے میں ہیں کیونکہ تو میرا پیغمبر کو اپنے کولوں لگی ہے تے میرا پیغمبر میرا قاصد تے میرا کام کار کر لے نا اللہ یاسین کا من الناس ایک بھی بندہ تیرے علاوہ میں خدا تباہ نہ کر دے خدا نہ کی اے آکھیا نبی نے یوں تے سمجھایا سمجھایا مولوی صاحب ہر ایک مولوی کو سمجھا دیتے ہیں تو کہ ادھے وچ عزت ہے لیکن کرن لگے کمرہ تو نہ کرو تسی تواڈی تواڈے ایک کفار کوئی کوئی دیندا نہیں کر سکدا حفاظت میں اپ کا تے جے مولوی پہلے ہی ڈر گیا اگر نہ ادھے میرے مجھے تو کٹ دے گے انتظامیہ حاضری دی آواز ہو جان دے صوفیری ملاد ہو جان دے تو پھر اودی اپنی مرضی ہے اللہ دے بھروسہ رکھ کے اللہ دے قرآن نو حق نال بیان کرتا رہے اللہ فرماتا ہے تیرے ٹکر دا ذمہ بھی میرا تیری عزت دا ذمہ بھی میرا تیرے دفاع دا ذمہ بھی میرا شفاواں دا ذمہ میرا تیری دعاواں دا ذمہ میرا اور لوکی ساری ساری رات دعاواں منگر تو کچھ نہیں منگیا قرآن بیان کیتا ہے بن منگے تیری ہر شے دا ذمہ میرا کیونکہ تو کام پیا کرنا ہے میرا تو میرا تے میں تیرا سبحان شہید کر کے مٹی زندہ مننا یہ بچیا تو بھی گیا بچارا بیوی تو بھی گیا رشتے دار تو بھی گیا تھلے کی پہ کرتا زندہ رہا گا ہاں جنت زندگی وہ جان دین دا فائدہ دے ہوئے نہیں اس واسطے اللہ دے قرآن دا طالب علم بن جاؤ قرآن دے طالب علم بن کے اس دے کی کرو فخر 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 دا طریقہ کی ہے آج اللہ بنا مرتا مر جا اس نعمت محروم اے نہیں آکڑے آپ بنا مزید کو نکلے دے چھتی چھوڑی ہوئی ہوئے نا نا مزید کو نکلے دے کھا چانس اللہ جڑی نعمت دے کیا اس نعمت دے انہیں شکری نہ کرنائی شکر ادا کرنائی اللہ تعالیٰ